बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि के साथ मैं इफ्तिखार काज़मी। अभी कौम चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सास की मुबैना ऑडियो लीक के सदमे से संभल नहीं पाई थी कि एक और ऑडियो लीक आ गई। और ये ऑडियो लीक साबिक चीफ जस्टिस आकम निसार और पीटीआई के वकील ख्वाजा तारिक रहीम की है। इस ऑडियो लीक में कुछ अहम बातें, कुछ अहम गुफ्तगू की गई है जिसका लुब्बे लुबाब बहुत ही खौफनाक है। और ये बताया जा रहा है कि 27 अप्रैल को क्या होने वाला है और मुकदमा सुनने वाला बेंच क्या फैसला करने वाला है। तो सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस आकम निसार साहब, जिन्हें पहले से इस बात का इल्म है कि होने क्या वाला है और हो क्या रहा है, और उनके साथ जो पीटीआई के वकील है वो भी उन्हें बता रहे हैं कि ये प्रोसेस कैसे तय होगा, तो इस पर फिर बहुत से लोग सवाल उठाते हैं। अब बाद लोगों का एतराज़ ये कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सास की जो मुबैना ऑडियो लीक है उस पर उनसे इस्तीफे का जो मुतालबा किया जा रहा है वो बिल्कुल गैर ज़रूरी है, वो नहीं करना चाहिए। और कुछ लोग अब साकिब निसार की ऑडियो लीक के हवाले से मुतालबा कर रहे हैं कि क्योंकि फ़ैसला भी सामने आ चुका है और अदालत क्या करने वाली है उसके खदोखाल भी सामने आ चुके हैं, तो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब इस्तीफ़ा दे दें। तो हर बात पे चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल से इस्तीफ़ा क्यों मांगा जा रहा है और क्या उन्हें वाकई इस्तीफ़ा दे देना चाहिए, वो आपको बताएंगे। और ऑडियो लीक में क्या बातें हुई वो आपको बताएंगे। खास अब की ईद मिलन पार्टी के दौरान एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। उस वीडियो में मौलाना फजलुर रहमान को डमी फजलुर रहमान बनाकर पेश किया गया, तो उसने भी बहुत सारी चीज़ों को अयां कर दिया जिससे किसी भी शख्स के सियासी अखलाकी मोराल का अंदाज़ा होता है। तो कहने वाले कहते हैं कि अगर इमरान खान साहब अपने ईद मिलन पार्टी में मौलाना फजलुर रहमान की डमी बनाकर उसका मजाक उड़ा सकते हैं, तो कल को फिर पीडीएम वाले मौलाना फजलुर रहमान या कोई और ख़ास सबका मुखालिफ अपने जलसे में किसी फंक्शन में किसी और जानवर को लेकर आ गया या किसी को डमी बना दी इनकी, तो फिर ये क्या करेंगे। तो ख़ास सब जो है वो पस्ती के म्यार सेट करते जा रहे हैं। लेकिन वो कहते हैं ना, जब अल्फाज तासुर खो दें और आपकी गुफ्तगू बेमानी हो जाए तो फिर मुकाबला जो है वो आमियाना गुफ्तगू से किया जाता है, हरकत और सकनात बिल्कुल आमियाना हो जाती है। वो स्टारडम जो है वो फिर अपने वो ढलता वो सूरज हो जाता है। तो ख़ास सब के साथ भी यही कुछ हो रहा है। तो जिन्हें कौम के लिए आला मेयार सेट करने चाहिए थे वो आजकल कौम के लिए पस्त तरीन मेयार सेट कर रहे हैं। तो इसलिए कहने वाले कहते हैं कि जब अल्फाज अपने माने खोने लगे, लीडर बोंगियां मारने लगे, बात जुगतों पे आ जाए, बात खुज्जतों पे आ जाए, बात दूसरों का मजाक उड़ाने पे आ जाए, तो समझ लें दाने मुक गए। हाँ, सबको चाहिए था कि उस जलसे के अंदर मौलाना फजलुर रहमान की डमी बनाने से रोकते और उसके ऊपर कोई कमेंट्स ना करते, लेकिन उन्होंने जिस तरह उसको एंजॉय किया, तो मुझे डर ये है कि उनके मुखालिफिन कल को उनकी और उनकी अहलिया के हवाले से इसी किस्म की डमियाँ बनाएंगे तो फिर इन्हें वो याद आ जाएगा पर्दा, घरेलू खातून और फिर घटियापन, वो सारी बातें फिर कहेंगे, फिर इंसानी हकूक भी इन्हें याद आ जाएंगे। तो अब तक के लिए इतना ही। आपसे मुलाकात होगी अगले व्लॉग में। इसलिए कहते हैं ना कि उतना करो जितना खुद भी सह सको। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करेंगे कि इस हमाम में सारे नंगे हैं या ये हमाम ही नंगों का है, ये बेलबासों का हमाम है, यहाँ पर किसी लिबास वाले की कोई अहमियत नहीं है। मुतीउल्लाह जान ने तो कहा ये बेलबासों का साहिल है, लेकिन हम चूंकि हमाम की बात कर रहे हैं, पॉलिटिकल गुफ्तगू है, तो एक बड़ा मशहूर मुहावरा होता है कि इस हमाम में सारे नंगे हैं। लेकिन ये चूंकि अब अगर आज के हालात को देखें तो हमें तो हमाम नज़र ही नहीं आता, सिर्फ नंगे ही नज़र आते हैं और ना कुछ साहिल नज़र आता है। तो ये पाकिस्तान की सियासत किस तरफ जा रही है, इस पर बात करेंगे। सवात के अंदर एक बहुत ही खौफनाक वाक़या पेश आया जिसमें सीटीडी के थाने के अंदर ब्लास्ट हुआ, उसमें कई पुलिस अफसरान और एहलकारों की शहादत हो गई। उसके हवाले से मुतज़ाद खबरें सामने आ रही हैं। कुछ लोग कहते हैं कि वो खुदकुश हमला था, टारगेट था, अटैक किया गया, लेकिन जो सरकारी ज़राए है या सीटीडी के ज़राए वो कहते हैं कि ये शॉर्ट सर्किट के बायस सीटीडी के थाने के अंदर जो गोदाम था उसमें जो है वो चिंगारी गई और वो बारूद जो है वो फट गया और उसमें काफ़ी लोग जो है वो उनकी जान चली गई। तो ये पाकिस्तान में दहशतगर्दी कोई नई बात नहीं है और ना ही दहशतगर्दी के इम्कानात को खारिज किया जा सकता है, लेकिन चूँकि पुलिस का मौक़िफ़ ये है और ये सबूत भी नहीं मिले कि वहाँ को सुसाइड अटैक हुआ या कोई प्लांटेड बम नस्ब किया गया। प्लांटेड तो हो नहीं सकता, ये पुलिस थाने के अंदर जितनी सिक्योरिटी होती है और वो खासी उसकी हिफाजत की जाती है, लेकिन शॉर्ट सर्किट भी जो है वो भी बात समझ में आने वाली नहीं है। तो बहरहाल ये एक नाखुशगवार वाक़या जिसकी तहक़ीक़ात होनी चाहिए।
आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर चीन के दौरे पर हैं, वो चीन का दौरा करने के लिए क्यों गए हैं, उसका भी बैकग्राउंड आपको बताएंगे, और चीन के दौरे का इस वक्त मकसद क्या है, टाइमिंग क्या है, और इस वक्त पूरी दुनिया में हो क्या रहा है, एक 2 मिनट की इसके ऊपर भी आपसे बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले साकिब निसार साहब की ऑडियो तो इस पूरे मंजरनामे में, यानी सिर्फ 2 दिन के बाद सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग होनी है, और एक बहुत बड़ा केस है जिसमें इलेक्शन का मामला है, और ना सिर्फ इलेक्शन का मामला है बल्कि इसमें अब कई और मामला जुड़ गए हैं। और अब सिर्फ बात ये नहीं कि 14 मई को इलेक्शन हो रहा है या नहीं हो रहा, अब बात ये कि क्या सुप्रीम कोर्ट का बेंच या सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस साहब हैं वो कोई ऐसा फैसला करने वाले हैं जिससे वो हुकूमत को सख्त मुश्किलात से दो चार कर सकते हैं, जिनमें तौहीन अदालत की बात तो सबके सामने है, और ईद की इन छुट्टियों में बहुत सी चीज़ें हमारे सामने आई। मैं 1 बाय 1 आपको बताता भी जाता हूँ ताकि गुफ्तगू के साथ ही सारी चीज़ें क्लियर भी हो जाएं। पहले दिन जो हामिद मीर की गुफ्तगू थी उसमें उन्होंने जिक्र किया कि हमने कश्मीर गिव अप कर दिया, और ये कश्मीर का सौदा जनरल बाजवा ने किया। तो ये इतनी बड़ी खबर थी कौम के लिए कि कश्मीर का सौदा हो चुका है, लेकिन कौम जो है उस बात में उलझी रही कि क्या जनरल बाजवा ने कश्मीर दिया है या इमरान खान ने दिया है। किसी को इस बात की तरफ तवज्जो करने की ज़रूरत ही महसूस नहीं हुई कि हमने कश्मीर दे दिया है। तो मौजू तो ये होना चाहिए कि हमने कश्मीर गिव अप कर दिया या नहीं किया। तो बकौल हामिद मीर के हमने गिव अप कर दिया, और ये ईद के अयाम में जब लोग आराम कर रहे होते हैं और सियासी मामला से ज़रा दूर होते हैं, ये खबर आराम से इंडक्ट कर दी गई, और अब कौम के अंदर कौम को ये बात पता चल चुकी कश्मीर हमने गिव अप कर दिया, लेकिन रिएक्शन वो नहीं है। तो ये है जो कौम के साइंसदान है ना, बड़े बड़े साइंसदान जो पिछले 72 साल से कौम के अंदर मुल्क के अंदर तजर्बात करते आए हैं, उन्हें ये सब पता है कि कड़वी गोली कैसे देनी है, मीठी गोली कैसे देनी है, जो हार्ड इंजेक्शन है वो कैसे लगाना है, और जो सॉफ्ट इंजेक्शन है वो कैसे लगाना है। तो ये बड़ी मीठी गोली थी जो ईद के याम में कौम ने बड़े आराम से निगल ली है। दूसरी 2 ऑडियो लीक्स आ चुकी है, और एक इमरान खान साहब की अपनी एक स्टेटमेंट है जो कि यू टर्न, और मैंने वो सबको पता ही है कि उन्होंने ये बातें क्यों की कि मुझे जनरल बाजवा ने कहा था। यानी जो शख्स उसके बारे में यानी जो कहने वाले हैं वो कहते हैं। तो खास अपने पार्टी भी जर्नैल के मशवरे पर बनाई, ये जनरल हमीद गुल थे जिन्होंने पीटीए की बुनियाद रखी थी, और फिर दूसरे जर्नैल ने 2010 में लोगों को शमूलियत उसमें कराई। इसमें जनरल पाशा, जनरल फैज़ हमीद, जनरल हमीद गुल ये शामिल थे। तीसरे जर्नैल ने इनसे धरने कराए। जनरल रहील शरीफ के दौर में इमरान खान साहब ने धरना किया जब खास साहब कहते थे कप्तान उंगली खड़ी करने वाला। चौथे जर्नैल ने इनसे लॉकडाउन कराया। जनरल बाजवा, जनरल फैज़ हमीद और जनरल आसफ गफूर का भी नाम आता है, वो सिटिंग जनरल है, कि इन्होंने उनको इक़्तिदार दिलवाया, इनसे हुकूमत चलवाई। ये 3 बड़े लोग थे जो कि खास साहब की हुकूमत के पीछे बैठ के खास साहब की हुकूमत चलवाते थे। जनरल आसफ गफूर जो है वो पॉलिटिशियन को, सियासतदानों को, मीडिया को हैंडल करते थे। उन्हें कहते थे कि इनको टाइम दे, इनको चलने दे, ये नए लोग हैं, ये सीखेंगे तो अच्छी खबरें चलाएं, मुस्बत खबरें चलाएं। तो उनका एक किरदार तो है। तो अगर वो खास साहब कह रहे हैं कि मैंने किसी जर्नैल के मशवरे पे असम्बलियाँ तोड़ दी, तो ये बात मान लेनी चाहिए, लेकिन वो शायद इसको कंफ्यूज कर रहे हैं। होगा कोई जर्नल ही जिन्होंने मशवरा दिया कि असम्बलियाँ तोड़ें, लेकिन वो जनरल बाजवा नहीं होंगे। तो जनरल बाजवा क्यों नहीं हो सकते? क्योंकि वो जिस जर्नैल का नाम लेना चाहते हैं वो ले नहीं पा रहे, और वो जर्नैल का नाम मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन जनरल बाजवा की वो क्यों नहीं मानेंगे? अगर जनरल बाजवा की वो मानते होते तो फिर वो उस्मान बुज़दार को हटा चुके होते। तो जनरल बाजवा के कहने पर उस्मान बुज़दार को नहीं हटाते, लेकिन असम्बलियाँ तोड़ देते हैं। तो ये बात तो कोई मानने वाली है नहीं। तो खास अब चाहे तो उस जर्नैल का नाम बता सकते हैं जिस जर्नैल के मशवरे पर उन्होंने हुकूमत तोड़ी, असम्बलियाँ घर भेजी। तो वो कोई और नहीं हो सकता, वो सीधे सीधे जर्नैल जो होंगे वो सीधे सीधे 2 ही आदमी हैं जो कि खास साहब के पीछे बैठ के खास साहब को लेकर आए थे, खास साहब को सपोर्ट कर रहे थे। और अब उनकी अना का मसला है, उनकी उस ज़िद का मसला है कि वो अपने प्रोजेक्ट को फेल होता हुआ नहीं देख सकते। फ़ौज तो मिन हैसुल फ़ौज, यानी कुल्लुहुम, फ़ौज तो इसमें से हाथ उठा चुकी है, लेकिन वो लोग अभी तक इस प्रोजेक्ट के अंदर मुंह दिए हुए हैं जो कि जिन्होंने ये सारा कुछ किया और मुंह काला कराया अपना। यही कहा जा सकता है ना कि खास साहब के लिए बहुत से लोगों ने अपने मुंह काले करा लिए। तो अब काले मुंह लेकर अभी भी गोशे तन्हाई में साजिशें करते फिरते हैं। तो जनरल फैज़ हमीद का नाम उनमें शामिल है। तो ये जिस जर्नैल ने खास साहब से असम्बलियाँ तोड़वाई होंगी
وہ جنرل فیض حمید ہیں، لیکن خاص صاحب ان کا نام لیتے ہوئے وہ گھبرا رہے ہیں یا شرما رہے ہیں یا ان کو بچا رہے ہیں، تو یہ ہو سکتا ہے نا. تو یہ اصل سہولت کار اور اصل جرنیل جنرل فیض حمید ہے. اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ جرنیل کوئی حاضر سروس ہو، ابھی بھی وہ کام کر رہے ہوں، جنہوں نے مشورہ دیا کہ آپ توڑ دیں اور پھر ہم سنبھال لیں گے، کیونکہ یہ بھی ممکن ہے. دو جرنیلوں کے نام کہہ سکتے ہیں نا، ایک تو جنرل فیض حمید ممکنہ طور پر ہے، ان کے چانسز زیادہ ہے. دوسرے جنرل وہ ہو سکتے ہیں جو کہ 3 جرنیلوں میں سے ایک ہے جنہوں نے حکومت کو، اس وقت کی حکومت کو سپورٹ کیا. یا پھر کوئی وہ بقول سلیم صافی کے کوئی موکل ہوگا جو جرنیل کے روپ میں خاص صاحب کے پاس آیا اور انہوں نے کہا جناب حکومت گرا دو. تو یہ سازشیں کرنے والے جو پیچھے لوگ ہیں نا وہ اب بھی ایکٹیو ہیں. اسی سازش کے تحت پھر وہ ایک آڈیو لیک سامنے آئی ہے ثاقب نثار صاحب کی، جب وہ مریم نواز نے کہا نا کہ ثاقب نثار پیچھے بیٹھ کر گیم چلا رہے ہیں، تو ثاقب نثار بڑے بدکے تھے اور ثاقب نثار نے ایک دم کہا جی وہ میرا تو واٹس ایپ ہیک ہو گیا ہے. پھر انہوں نے کہا جی میرا کوئی تعلق نہیں سیاست سے، میرا کوئی تعلق نہیں ہے، لینا دینا نہیں ہے، میں تو میری تو عمران سے کبھی ملاقات نہیں ہوئی. جھوٹے ایک نمبر کے ہیں اور جو کچھ کر رہے ہوتے ہیں این اسی وقت اس کی تردید بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو اس مبینہ آڈیو لیک کی میں آپ کو گفتگو بتا دیتا ہوں کہ اس میں ثاقب نثار صاحب کہتے ہیں خواجہ طارق رحیم کو. یہ خواجہ طارق رحیم وہی ہیں جن کی بیگم رافعہ طارق ہے، جن کی جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی ساس کے ساتھ ایک آڈیو لیک ہوئی تھی. تو میاں بیوی ہی جو پچھلی 3 آڈیو لیکس ہیں ان میں شامل ہے. اس سے پہلے خواجہ طارق رحیم کی ثاقب نثار کے ساتھ ایک اور آڈیو لیک ہو چکی ہے. اچھا خواجہ صاحب ایک چیز میں کرنا چاہنا تھا، ججمنٹ جیڑی ہے وہ ضرور دیکھ لینا، 7 ممبر ججمنٹ ہے اور جی اپنا سو موٹو ہے نمبر 4 آف 2010 رپورٹڈ ہے سر. یہ 7 ممبر ججمنٹ 2012 سپریم کورٹ پیج 553 اتنے. اچھا جی ٹھیک ہے نا جی، میں دیکھ لینا جڑا بھی وکیل تعالیٰ کہہ کہنا ذرا دیکھ لینا. ہے کہ بھی اگر چلو بار تھی پڑھو گے تو میں وہ بھی دیکھ لیتی ہے جو ججمنٹ جڑی 7 ممبر بینچ ہے جہاں انہوں نے کیا ہے کہ جب تک ایکٹ نہیں بنتا وہ غور نہ پڑھو تو کلاس 3 میں ہائی نوٹ لکھے اتنے انہوں نے رستہ بھی دیتا ہے دیکھ لینا. میرا جی سر میں دیکھا ہے وہی پھر سارے کوئی وے آؤٹ ہے. ہاں جی بالکل ٹھیک ہے. دوسرا فائد صاحب اگر کوئی بندہ تیار ہوئے منیر احمد خان والے استعمال کر لو، کنٹمپٹ آف کورٹ کا بالکل کلیئر کیس ہے. جو کچھ ہوا ہے آزاد جموں کشمیری وہ بعد کوئی میرے ہر جسٹ ویٹنگ فار دی ہونے آرڈر کر دے پہنے وہ 3 ممبر بینچ شاید another half an hour 1 hour and we are filing a contempt application فائل ہو رہی ہیں. چل ٹھیک، تھینک یو سر. تو اس میں جو لبے لباب یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ آپ کو مل جائے تو آپ منیر احمد خان والا آپشن استعمال کریں اور توہین عدالت کا کیس ہے. تو خواجہ طارق رحیم نے کہا کہ جناب وہ ہو رہا ہے، یعنی توہین عدالت کی ہم کارروائی کر رہے ہیں اور 3 ممبر بینچ کے حکم کا انتظار ہے، مزید 1 آدھ گھنٹہ لگ سکتا ہے، اس کے بعد ہم توہین عدالت کیس کا فائل کریں. یعنی یہ کہہ رہی کوشش کریں کہ 27 اپریل کو جو 3 رکنی بینچ بیٹھے گا وہ 1 آدھ گھنٹے میں فیصلہ کرے گا، اس کے بعد ہم توہین عدالت کی درخواست فائل کر دیں گے اور اس کی نظیر موجود ہے 2010 کے کیس میں. تو یہ ثاقب نثار کو جو مرچیں لگی ہوئی ہے نا، وہ ظاہر ہے جب سے مریم نواز نے ان کا نام لیا ہوا ہے تو وہ خاصے بدکے ہوئے ہیں. آپ پتہ نہیں کہ وہ اس سے پہلے بھی ایکٹیو تھے یا نہیں تھے، لیکن اس وقت بھی گورنمنٹ یہ کہہ رہی تھی کہ ثاقب نثار صاحب جو ایکٹیو ہیں. تو اب یہ ساری کہانی ہے اور اس میں جو اعتراضات ہیں وہ کیا ہے. اب تحریک انصاف کے لوگ یا جو حکومت کے مخالفین وہ کہتے ہیں اس میں کون سی بڑی بات ہے، سابق چیف جسٹس ہے، اس سے کسی وکیل نے مشورہ مانگا، اس نے دے دیا، تو یہ بات درست ہے. اور پھر ساس کے والے سے بھی انہوں نے کہا جی ساس تو گھریلو ویڈیو ہے اور ساسیں کیا عورتیں ایسی بات کرتی ہیں، تو میں اس پر بھی ایگریڈ ہوں. لیکن یہ ساری گفتگو جو ہے وہ ایک بہت ہی بڑے ہائی پروفائل کیس کے حوالے سے ہو رہی ہے، جو اس کی اہمیت ہے نا کہ کیوں ہم اس کو اہمیت دے رہے ہیں اور کیوں اس کے اوپر کوئی کارروائی ہونی چاہیے اور کیوں لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سازش ہو رہی ہے.
اور اگر کوئی سازش ہو رہی ہے تو اس سازش کا مقدمہ سپریم کورٹ نے تو درج نہیں کرنا، اس سازش کا مقدمہ حکومت کو درج کرنا ہے. تو حکومت کو چاہیے کہ مقدمہ درج کرے، سخت ترین دفعات لگائے اور پھر ان کو گرفتار کرے. اور اگر آپ سمجھتے ہیں گرفتار کرنے کے بعد عدالتیں انہیں آزاد کر دے گی تو ان کو بھی 4 دن کے لیے وہاں رکھیں جہاں پہ وہ پی ٹی آئی کے کچھ لوگ جو ہے وہ رکھے جاتے ہیں، اور کئی دن بعد وہ آتے ہیں، مقدمہ بھی درج نہیں ہوتا اور ان کی طبیعت بھی صحیح ہو جاتی ہے، سافٹ ویئر بھی اپڈیٹ ہو جاتے ہیں. تو جو سافٹ ویئر اپڈیٹ والا محکمہ ہے اس میں بھی یہ استعمال ہو سکتے ہیں. تو یہ تو ہے خواہش کہ ایسا ہو جائے کہ پھڑے جان سارے، لیکن یہ وہ مقدمات نہیں ہیں، یہ وہ کیسز نہیں جن پہ گرفتاریاں ہو سکتی ہیں. تو پھر یہ سارا جو تماشا لگا ہوا یہ کیا ہے؟ اب حکومت بیٹھ کے لاکھ پریس کانفرنس کرے، وزیر قانون اعظم تنویر تاڑا اور ملک احمد خان انہوں نے بھی آج پریس کانفرنس کی ہے اور وہ سب کہہ رہے جی کہ اس کی تحقیقات کرائی ہے. تو ایک بہت ہی بڑا یہ معاملہ ہے کہ جب آڈیوز آتی جا رہی ہیں، معاملے کنٹروورشل ہوتے جا رہے ہیں، لیکن سپریم کورٹ ٹس سے مس نہیں ہو رہی. وہ ان آڈیوز کو گھاس ڈالنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ ان کسی بھی ایویڈنس کو لینے کے لیے تیار نہیں ہے. ان کی سوئی ایک ہی بات پہ اڑی ہوئی ہے کہ 14 مئی کو الیکشن کرا دیں یا جلد الیکشن کرائیں اور آپ دفع ہو جائیں. مطلب پنجابی میں کہے دفع ہو جائیں. ان کی اہلیت تو کہتی ہے کہ اندھے ہو جائیں سارے مخالفین خواجہ طارق رحیم کی. تو یہ صورتحال اس بات کا عکاس ہے کہ معاملہ آسان نہیں ہے، سازشیں چل رہی ہے اور پیچھے بیٹھے ہوئے لوگ باقاعدہ زور لگا رہے ہیں. اور صرف یہ سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ نہیں ہے جو کہ میرٹ پہ، قانون پہ یا اخلاقیات کی بنیاد پہ یا آئین کی بنیاد پہ کو فیصلے کر رہا ہو. اس کے پیچھے ایک پوری فوج ظفر موج ہے، اور یہ وہ یعنی انصاف کے تقاضوں کے مطابق کام نہیں ہو رہا بلکہ جذبات کے تقاضوں کے مطابق کام ہو رہا. تو یہ اصل میں لڑائی یہ ہے. یا تو جج ہونا پتہ چلے کہ جو بڑے اپرائٹ قسم کے جج ہیں، گھروں سے ویڈیو آڈیو نکل رہی ہیں، ججز کالونی میں ایک دوسرے کو تانے مارے جا رہے ہیں، کوئی کسی کے ساتھ واک نہیں کرتا، کوئی کسی کے ساتھ ٹاک نہیں کرتا، کوئی روزے خراب کر لیے، نہ افطاریاں نہ سحریاں، عجیب لڑائیاں ہو رہی ہیں. تو اتنے زیادہ منتقم مزاج منصف ہو تو پھر وہ منصف نہیں رہتا، وہ تو پھر مولا جٹ ہو گیا، وہ نوری نیت ہو گیا. تو یہ مولا جٹ اور نوری نیت بنے ہوئے ہیں کہ مار دیں گے، پھاڑ لیں گے. ان کو ایک موقع مل گیا ہے حکومت کو گھر بھیجنے کا. وہ سمجھتے کہ یہی موقع اچھا ہے، بس اس کیس کو کھینچو اتنا کہ بس حکومت کو گھر بھیج دیا جائے. تو یہ اصل میں معاملہ ہے. اور حکومت ہماری ماشاءاللہ ستو پی کے سوئی ہوئی ہے. وہ بتا دیتی ہے جناب ایک ویڈیو آ گئی، کارڈیو آ گئی، ہنیا ہو گیا، ہنو ہو گیا، جناب کچھ کر لے. تو اس لیے کچھ مار بھی پڑ سکتی ہے، لیکن بہرحال حکومت کو خطرہ نہیں ہے. حکومت بھی شاید یہ سمجھتی ہے کہ بس یہ تماشا لگا رہے اور یہ ایکسپوز ہوتے رہے. ایکسپوز تو ویسے ہو گئے، اب اس سے زیادہ ایکسپوز اور کیا ہوں گے. آپ شکل دیکھیں نا ثاقب نثار صاحب کی تو آپ سمجھ جائیں گے کہ بندہ سازشی ہے. چیف جسٹس عمر بندیال کو آپ دیکھیں تو ان کے چہرے پہ پھر بھی کوئی رونق ہے، لیکن ان کے جو سجے کبھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی ثاقب نثار کے ہم شکل لگتے ہیں. اب بندیال بیچارہ ایسے ہے جیسے رضیہ پھنس گئی گنڈوں میں. ایک طرف استاد محترم ہے اعتزاز احسن صاحب، وہ انہیں گائیڈ لائن دے رہے ہیں، ان کا شاگرد ہے، وہ کہتا ہے لا دو پھانسی چڑھا دو نا ایسی تیسی. وہ بغض نواز شریف سے بھرا ہوا ہے، وہ سب کو پتہ ہے وہ کیوں ہے. عمران خان کا تو ہمسایہ ہے ہی نا، بچپن کا دوست بھی ہے، لیکن بغض نواز شریف تو بہت ہی زیادہ ہے. اس کی وجہ وہ ٹکٹ نہ لینا دینا، یہ بڑے پرابلم ہے. کچھ نہ کچھ تو ہوتا ہے نا جس کی وجہ سے چہرے پہ نفرت آتی ہے. ایک طرف استاد ہے، دوسری طرف ساس ہے، پھر ساس کا خاندان ہے، پھر ساس کی سہیلی ہے. تو بندیال سے تو ہمدردی ہونی چاہیے، وہ بیچارہ پھنسا ہوا ہے. تو اب وہ چونکہ ہل نہیں سکتے، اور پھر ان کو بعض لوگ کہتے ہیں جی وہ تو استعفیٰ دینے پہ بھی تیار ہے لیکن سجے کھبے جو ہے نا وہ تنگ کریں. تو سجے کھبے جس کے بھی ہوتے ہیں وہ ظاہر ہے اس کو تنگ ہی کرتے ہیں. تو ان شارٹ یہ آڈیو اب آ گئی ہے اور اس آڈیو نے بتا دیا کہ جناب نظریہ ضرور چل رہا ہے اور نظریہ ضرور کے تحت فیصلے ہونے ہیں. تو اب آرمی چیف کے دورہ چین کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں کہ آرمی چیف چین گئے ہوئے ہیں اور ان کا 4 روزہ دورہ ہے. ان کے دورے کو اس حوالے سے اہمیت دی جا رہی ہے کہ ایک نیا بلاک بن رہا ہے جس میں چین، سعودی عرب، ایران اور روس شامل ہے، ترکی بھی اس میں شامل ہو رہا ہے. تو آج روس کے اندر ترکی، شام اور ایران یہ تینوں ملک جو ہے وہ مل کر میٹنگ کر رہے ہیں، اور یہ بھی بہت ہی امپورٹنٹ میٹنگ ہے. اس میں انٹیلیجنس سربراہان بھی شریک ہو رہے ہیں اور یہ خطے کے حوالے سے بڑی امپورٹنٹ ہے. اور چین جو ہے وہ چین اور روس یہ دو مل کر ایک بڑا بلاک بنا رہے ہیں جس میں آہستہ آہستہ وہ بہت جو قرب و جوار کے ممالک ہیں
ان کو شامل کریں، جس سے خطے کی اہمیت جو ہے وہ پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ گئی ہے۔ تو پاکستان کو بھی اس حوالے سے اپنے فیوچر کا تعین کرنا ہے، تو اس لیے آرمی چیف کا جو دورہ چین ہے وہ ان معاملات کو طے کر دے گا کہ پاکستان جو ہے ان فیوچر اس کی فورن پالیسی کیا ہوگی، یا وہ کس طرف رجحان اس کا ہوگا۔ اور پاکستان کی بہت بڑی فوج ہے، اور بہت بڑا پاکستان کا ایک نام ہے پوری دنیا کے اندر، تو پاکستان کے حوالے سے بھی جو کنسرن پائے جاتے ہیں دنیا کے اندر، وہ کنسرن بھی بہت حد تک دور ہوں گے۔ اب یہ سوال تو ہوتا ہے کہ فورن پالیسی ہماری فوج طے کرتی ہے یا حکومت طے کرتی ہے، تو یہ سب کو پتہ ہے کہ وہ کون طے کرتا ہے، اس میں کوئی دو رائے، کوئی ڈھکی چھپی بات ہے نہیں۔ بیسک چیزیں جو ہے وہ فوج کو ہی طے کرنی ہوتی ہے، تو بہرحال وہ اس میں گئے ہوئے ہیں، تو یہ اس حوالے سے امپورٹنٹ ہے۔ تو ایک اور خبر آپ کو دے دیں، پاکستان تحریک انصاف نے آزاد کشمیر کے نئے وزیر اعظم چودھری انوار الحق سے لا تعلقی کا اعلان کر دیا ہے۔ تو یہ بات واضح ہو گئی کہ آزاد کشمیر میں پی ٹی آئی کی حکومت ختم ہو چکی ہے، اب وہاں جو حکومت ہے وہ حکومت ہے پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کی، جو مخلوط اتحاد بنا ہے اس کی حکومت ہے۔ اور اس کے علاوہ سردار تنویر الیاس کو پارٹی سے ہٹا دیا گیا ہے، اور سابق وزیر اعظم سردار قیوم نیازی ان کو بنا دیا گیا ہے پی ٹی آئی کا صدر۔ تو اب یہ یعنی صورتحال آپ دیکھیں، کشمیر کی حکومت خان صاحب کے ہاتھ سے نکل گئی ہے، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ گلگت بلتستان کی حکومت بھی ان کے ہاتھ سے جا رہی ہے۔ جب خان صاحب الیکشن میں کبھی جائیں گے، اور پتہ نہیں جائیں گے یا نہیں جائیں گے، لیکن ان کی حکومت گلگت بلتستان میں بھی نہیں ہوگی، تو یہ ایک الگ لڑائی چل رہی ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں۔ اپنا گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے۔